سمینہ سلطان کہتی ہیں کہ میرے بیٹے نے 28 پارہ حفظ کر لیے ہیں لیکن اب اس کا دل حفظ میں نہیں لگتا، سبق بھی یاد نہیں کرتا۔ بقیہ ویڈیو دیکھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کریں، رحم ٹی وی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں، شکریہ۔ ایسا لگتا ہے کہ اس کو نظر لگ گئی ہے، کہ عام طور پر بچے جب حفظ کرتے ہیں ان کو نظر بسا اوقات لگ جاتی ہے، بسا اوقات جو ہے وہ قرآن کریم کے حفظ کرتے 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 ان کو بسا اوقات ایسا فیل ہو جاتا ہے کہ بیزاری محسوس ہونے لگتی ہے۔ ہاں کوئی بات نہیں، تھوڑا سا اس کو وقفہ دیں، کھیل کود کریں اور اس کے ساتھ جو انٹرٹین کریں، اس کے ساتھ گھر میں کھلائیں پلائیں، اس کے اچھا ماحول رکھیں، انشاءاللہ دوبارہ پھر اس کے بعد اس کو حفظ کی طرف لے کے آئیں۔ لیکن ویسے اس کی طبیعت مائل ہو جائے اس کے لیے نوٹ کر لیں سورۃ الم نشرح، سو علم نشرہ 7 مرتبہ کھانے پینے پہ دم کر کے اس کو دینا شروع کر دیں، انشاءاللہ اس کو شرح صدر نصیب ہو جائے گا اور حفظ جو ہے 30 پارے مکمل کر لے گا اور حفظ کے ساتھ اس کو شوق اور لگن پیدا ہو جائے گی۔